बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे और आमिर मतीन साहब की तरफ से प्रोग्राम मुकाबिल देखने वालों को आज के प्रोग्राम में हम वेलकम करते हैं। मार्च अप्रैल नहीं बल्कि फौरी इलेक्शन, लॉन्ग मार्च किसी के खिलाफ नहीं है, इस्टेब्लिशमेंट ही सालसी करवा सकती है। इमरान खान साहब का गैर मुल्की मीडिया को दबंग इंटरव्यू। मगर दूसरी तरफ मरियम नवाज ने लॉन्ग मार्च को पार्ट टाइम लॉन्ग मार्च करार दे दिया। इसका मकसद आर्मी चीफ की तकर्री में दबाव डालना करार। हैरान कुन खबर यह है कि मुल्क के वजीर दाखिला इमरान खान साहब से मुज़ाकरात के ख़्वाह निकले। इस सियासी बिसात में किसकी जीत होगी और किसको होगी मात, इसके ऊपर तज़किया हासिल करेंगे आमिर मतीन से। मगर इसके साथ साथ सर्दी की आमद है और गैस बहरान सरों पर मंडला रहा है। कोयला पहुंच से बाहर है, गैस बिल्कुल गायब है। इसका फॉलोअप भी आज के प्रोग्राम में देंगे। मगर इसके साथ साथ अरशद शरीफ कत्ल केस के हवाले से भी फॉलोअप अपने देखने वालों तक हम पहुंचाएंगे। आमिर मतीन साहब, लॉन्ग मार्च है को नजर आ रहा है गैर जरूरी तौर पे ताखीर का शिकार हो रहा है, मगर एक ही डिमांड है जिसका हवाला गैर मुल्की इंटरव्यू के अंदर भी दिया इमरान खान साहब ने, फौरी इलेक्शंस। कितना काबिले अमल है उनकी ये डिमांड? अगर ना पूरी हुई तो कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? क्या देख रहे हैं आप? नहीं, ये आपके एक जुमले से मुझे एतराज़ है कि गैर ज़रूरी तौर पे लंबा हो रहा है। पता नहीं, ये तो उनकी स्ट्रेटजी है, वो इसको लंबा मेरे ख्याल करना चाह रहे हैं और इसको लटका रहे हैं और उनको नहीं लगता कोई जल्दी नहीं है। वो इसको ये लॉन्ग मार्च से अब ये लॉन्गेस्ट मार्च बनता जा रहा है। तो वो मेरा ख्याल ये 12 किलोमीटर रोज़ कवर करना और उसके बाद पड़ाव करना, फिर वो मेरा ख्याल उन्होंने वेल प्लान्ड स्ट्रेटजी है उनकी, उसके मुताबिक चल रहे हैं। इसमें तशवीश की बात ये है कि इसके अंदर जो आ रहे हैं, जिस किस्म के बयानात आ रहे हैं वो बड़े ख़तरनाक है। इस तरह अली अमीन गंडापुर और कामरान मंगश वगैरह जो है वो असला लाने की बातें कर चुके हैं। अब राना सनाउल्लाह भी जो हैं वो आपको पता है वो भी बहुत एग्रेसिव किस्म के आदमी हैं। तो उन्होंने भी कहा है कि जनाब हमें भी गोली जो है ना, टीयर गैस के अलावा रबड़ की गोलियों के बजाय असली गोलियों का भी इस्तेमाल किया जा सकता है और कानून नाफिज करने वाले इदारों को नहीं रोकना चाहिए इस्लामाबाद पर। तो वो ये बड़ी संगीन हालात की तरफ जो जाता नज़र आ रहा है। और उन्होंने वजारत दाखिला के हुकूमत से फोर्सेस को असला फराहम करने की भी दरख्वास्त कर दी है। और सूरत हाल ये है कि इस वक्त पाकिस्तान की सबसे इम्पॉर्टेंट आर्टरी, बिज़नेस आर्टरी और पॉपुलेशन आर्टरी, वो ये जीटी रोड है। जीटी रोड के इर्द गिर्द जो चलना शुरू करें तो पाकिस्तान के दूसरे, तीसरे, चौथे, पाँचवें सारे ही शहर इसके इर्द गिर्द, कराची, हैदराबाद, मुल्तान को निकाल के, फैसलाबाद को निकाल के, आप देखें ना, गुजराला बहुत बड़ा शहर है, सियालकोट इसके थोड़ा सा मलका आ जाता है, फिर गुजरात आ जाता है। ये बिज़नेस सेंटर्स हैं पाकिस्तान की। ये जो है पूरी इकानमी इनके इर्द गिर्द घूमती है। उसके बाद ये आगे जेहलम से लेके पिंडी तक ये सारा सिलसिला जारी है। तो वो एक मफलूज है, बंद है। वहाँ पे जब जीटी रोड बंद हो जाती है तो कारोबार बंद हो जाते हैं। तो एक बहुत बड़ा बहरान तो है और उसमें ख़तरनाक बातें भी हो रही हैं कि जी मार्शल लॉ लगाने के इल्ज़ामात भी लग रहे हैं कि कोई पूछ रहा है जी मार्शल लॉ, इमरान खान साहब से पूछा गया, लग रहा है तो क्या लगा लें, इससे बुरे और क्या हालात होती। तो हालात तो इस वक्त जो हैं वो मार्शल लॉ से भी बदतर हैं। तो इस तरह के बयानात मार्शल लॉ की बात का करना ही जो है एक बहुत ज़्यादा ट्विस्ट है। मगर उसके अंदर मज़ेदारी की बात सिर्फ ये है कि वज़ीर आज़म साहब जो हैं, शहबाज शरीफ साहब, वो एक अपनी पूरी दर्जन जो है ना कैबिनेट मेंबर्स के साथ वो चीन चलेंगे हैं। और उसके अंदर वो ज़ाहिर इम्पॉर्टेंट इवेंट था वहाँ पे शी चिंग की जो है नेशनल कांग्रेस में दोबारा जो है जनरल सेक्रेटरी तीसरी दफ़ा बने थे। तो बड़ा एक तारीखी मौका है, जाना ज़रूरी था। मगर इतने बड़े डेलीगेशन के साथ, और आप देखें कोई रह ही नहीं गया इम्पॉर्टेंट आदमी। कई लोगों की बेतुकी है उसके अंदर जाना कि चलें, समझ आती है जी वज़ीर ख़ारजा भुट्टो चले गए, सागडार चले गए, ये वज़ीर मवासलात मौलाना मोहम्मद असद हैं, फिर उसके बाद जी रेलवे हवाबाजी चला गया, फिर जो है चौधरी सालिक साहब चले गए, दफ़ाई पैदावार चली गई, उसके बाद तारिक फातमी, सैयद फ़ाद हुसैन, ज़फ़रुद्दीन महमूद, जहांज़ेब ख़ान, मुराद अली शाह,
اور بھی اس کے علاوہ کوئی میرا خیال کئی درجن جو ہے نا وہ سرکاری ملازمین جائیں گے. تو ایک طرف تو ہم قرضوں تلے جکڑے ہوئے ہیں, جس طرح انہوں نے پہلے بھی اپنا تاثر دیا ہوا ہے کہ 75 سے زیادہ کی کیبنٹ ہوگی اور بالکل مادر پدر آزاد خرچے کیے جاتے ہیں. کوئی یہ نہیں لوگوں سے بھیک مانگتے پھر رہے ہیں کہ جی ہماری سیلاب میں بھی ضرورت ہے, ویسے بھی گزارا نہیں چل رہا. اور جب یہ بڑے بڑے جہازوں پہ بڑے بڑے ڈیلیگیشن لے کے جاتے ہیں تو دنیا یہ سوال کرتی ہے. اس کے علاوہ مزے کی دار اس کے اوپر جو چیری آن دا ٹاپ ہے, چیری آن دا کیک جو ہے وہ یہ ہے کہ خواجہ آصف صاحب نے اس پہ بلکہ ایک بڑی تنزیہ سی ایک ٹویٹ بھی کی ہے. ان کے جی وہ دیکھو عامر میر صاحب کو, جس طرح ان کا عمران خان کا سٹائل ہے کہ دیکھو کاشف, دیکھو عامر بھی کئی دفعہ کہہ دیتے ہیں کہ مجھے جی ٹی روڈ پر رلتا چھوڑ کر خود سکون سے چائنا روانہ ہو گیا, اب میں کیا کروں, جب تک وفاقی حکومت کی مدت پوری ہوتی جی ٹی روڈ پہ ہی ذلیل و خوار ہوتا رہوں گا. تو وہ لگتا یہ وہ پٹینس یہ کر رہے ہیں کہ جس طرح ان کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا اور ایوری تھنگ از ہنکی ڈوری اور کوئی وہ فکر نہیں ہے. اور اس سے ایک تاثر یہ بھی ملتا ہے کہ شاید وہ انہوں نے یہ سارا معاملات عمران خان کو نبٹنے کا وہ اسٹیبلشمنٹ پہ ڈال دیا ہے کہ یہ سمجھا جا رہا ہے کہ عمران خان کی یہ ساری یہ الغار ہے, یہ جلوس ہے, یہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے اور وہ اس میں پڑھنا ہی نہیں چاہتے. وہ سیریں کر رہے ہیں اپنی اور طنز کر رہے ہیں کہ جناب یہ رلتا رہے گا. اور مریم بی بی نے یہ بھی کہا ہے کہ جناب 124 ویسے 124 نہیں تھے 122 دن کی یہاں کی ان کا دھرنا تھا, 124 سے وہ 224 دن بھی کر لیں تو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. اب یہ تو لندن میں بیٹھ کے نواز شریف صاحب اور ان کا یہ کہنا تھا, مگر یہاں پاکستان کا جو حال ہے ہر انسان کا, یہاں پہ جو ہے تمام کاروبار جو ہے رکے ہوئے ہیں. اسلام آباد میں آپ کو پتہ ہے کہ پورے 0 پوائنٹ تک جو ہے ریڈ زون ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے اور اس میں عام مارکیٹوں میں جانے کے لیے بھی رینجرز کی جو ہے گاڑیاں بڑھ گئی ہیں اور تلاشیاں شروع ہوتی ہیں. پوچھا جاتا ہے کہ جناب آپ کس مارکیٹ میں کیوں جا رہے ہیں, اور ہم جیسے لوگوں کو بھی کارڈ بنوانے چاہ رہے ہیں بنوانے, کیونکہ ہم بھی ریڈ زون میں آتے ہیں, کارڈ بنوانے پڑ رہے ہیں کہ ہم بھی آنے کے لیے یہاں پہ ہے. اور ہر جگہ پوری میں نے کہا جی ٹی روڈ پہ ایک کاروبار رکا ہوا ہے, ملک رکا رہا ہے. اور آگے جو ڈر نظر آ رہا ہے کہ اسلام آباد میں جب یہ آئے گا تو وہ کیا ہوگا, یہ ابھی کسی کی طرف سے کوئی کلیئر نہیں ہے. اور مجھے لگتا ہے کسی نے سب نے حالات پہ چھوڑا ہوا ہے. مگر جب اتنے بڑے مجمع ہوں اور وہ پنڈی کے مری روڈ سے واپس آئیں, وہاں سے گزرے گا جب یہ ہزاروں کا اگر سمجھ لیں یا ٹینز آف تھاؤزنڈز کا مجمع مری روڈ سے جہاں پہ جی ایچ کیو ہے, آرمی کی یونٹیں ہیں, تو وہ بڑا اسٹریٹجک علاقہ ہے. اور اس کے بعد وہ شہر کو سیل کر دیں گے. بالکل قطع کلامی کی معافی. میرے ساتھ اس وقت ہمارے ساتھ مقابل کے اندر سابق وزیر اطلاعات اور سینئر رہنما ہے تحریک انصاف کے فواد چودھری صاحب, انہوں نے ہمیں ایک مرتبہ پھر سے مقابل میں جوائن کیا. سر تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کے لیے. اوور ٹو یو عامر صاحب. جی چودھری صاحب بہت شکریہ آپ کا ہمیں جوائن کرنے کا. چودھری صاحب مریم بی بی جو ہیں وہ تو پریٹینڈ کر رہی ہیں کہ جس طرح کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ کہہ رہی ہیں 124 دن کی بجائے آپ 224 دن چاہے بیٹھیں ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. خواجہ آصف صاحب ٹویٹ کے ذریعے تمسخر اڑا رہے ہیں کہ جی یہ جی ٹی روڈ پہ ہی رلتے رہ جائیں گے, ہم چائنا کے مزے لے رہے ہیں. تو کیا اتنا لائٹلی جتنا وہ لے رہے ہیں سچویشن اتنی لائٹ ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ لندن میں بیٹھ کے آپ نے کرنی ہے سیاست تو پھر تو لائٹ لے لیں, پھر تو کیا پرابلم. تو مریم نواز کی تو بالکل صحیح اسٹریٹجی ہے کہ وہ لندن میں بیٹھی ہوئی ہیں, واپس آ نہیں رہی. والد صاحب کے پلیٹلیٹس لوگوں کو دیکھ کے پھر گر گئے ہیں, لہٰذا وہ تو اپنے پیسے انجوائے کر رہے ہیں. اب سنا ہے کہ آج کل ویزن فیلڈ کا گھر بیچ کے, کیونکہ یہاں پہ تو اقتدار بھی پڑ گیا ہے, روز یہاں پہ لوگ آ جاتے ہیں, ہم صاحب بھی تنگ ہیں, تو وہ ایک اسٹیٹ نہیں خرید رہے ہیں کہ اس کو بیچ کے تو وہ پیچھے سے گاؤں شاؤں میں بڑا جو ہے وہ جس طرح سے جاتی عمرہ انہوں نے بنایا تھا وہاں پہ ادھر وہ لے رہے ہیں. تو مریم نواز تو بزی ہیں اس خریداری میں, اور وہ ابھی جو ہے اس میں لگی ہوئی ہیں. اور خواجہ آصف وغیرہ تو خیر وہ آپ سب کو پتہ ہی ہے, وہ تو ایک اس دربار کے 9 رتنوں میں ہیں,
اور ان کا کوئی وہ نہیں ہے, وہ تو جوکر ان دا کارڈ, تو ان کو ایسے شغل کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, اس سے زیادہ تو ان کی حیثیت نہیں. تو جو ریئل ڈیسیجن میکنگ ہے وہ فرینکلی اب لوگوں کے پاس ہے, اور آپ نے بالکل صحیح اپنے تذکرے میں کہا کہ پتہ نہیں ہے کہ حالات کدھر جائیں گے. اور جو ٹینز آف تھاؤزنڈز آف پیپل, جس طرح سے آج گجرانوالہ میں آپ کی ٹیم نے اس کو کور بھی کیا ہے, اور وہ آپ کو بتا سکتے ہیں کہ کس طرح کا ماحول تھا, کتنے چارج تھے. اور میں تو شکر کرتا ہوں کہ عمران خان جیسا لیڈر ہے اور تحریک انصاف ہے جو لوگوں کے غصے کو ایک چینج کر سکتی ہے, اس کو ایک ڈائریکشن دے سکتی ہے. ادروائز تو پاکستان اب تک سری لنکا بن چکا ہو. اور آج آپ نے دیکھا جس طرح سے اس صورتحال میں پورا جہاز پی آئی اے کا بھر کے, کوئی بندہ رہ نہیں گیا پاکستان میں اس حکومت میں کبھی چین نہیں گیا ایک دن کے لیے. اب ایک دن کے دورے کے لیے مجھے تو یاد ہی نہیں کہ عمران خان کبھی جو ہے وہ بندے بھی ایک ساتھ, ہم کئی دفعہ یہ ہوتا تھا کہ کوئی ایم این اے اپنی ٹکٹ پہ چلے جائیں تو وہ بھی پھر نہیں جا پاتے. چودھری صاحب, یہ مریم بی بی نے ایک اور بڑی سخت بات کی ہے. انہوں نے کہا جی یہ لانگ مارچ اس لیے ہے کہ یہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لانا چاہتے ہیں. آج پرویز خٹک صاحب کا بھی بیان آیا, انہوں نے کہا جی ہمیں کوئی تکلیف نہیں ہے, جس کو مرضی لگایا جائے, ہمارے لیے تمام کور کمانڈرز جو ہیں, 3 اسٹار جنرلز جو ہیں وہ مقدم ہیں. تو کیا کہیں گے؟ یہ بات ٹھیک ہے خٹک صاحب کی, وہ ہمارا ایشو لگنے والوں میں ہمارا پرابلم نہیں ہے, لگانے والوں میں یقیناً ہمارا پرابلم ہے. ہم سمجھتے ہیں یہ گورنمنٹ آکشن میں لی گئی حکومت جو ہے اس کو اس طرح کی اہم تقرریاں نہیں کرنی چاہیے, اور اس کو چھوڑ دینا چاہیے الیکٹڈ گورنمنٹ کے لیے. جس طریقے سے یہ حکومت آئی ہے, نہ ان کے پاس لیجٹیمیسی ہے, نہ ان کے پاس الیکٹیبلٹی ہے, نہ ان کے پاس کوئی مورل سٹینڈنگ ہے. تو یہ حکومت اگر لگائے گی تو جو بھی آرمی چیف یہ لگائیں گے اس کا نقصان ہے. تو اس لیے ظاہر ہے اس حکومت کو ریفرین کرنا چاہیے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. اور جیسے کہ میں نے کہا کہ مریم نواز کے تو چونکہ اسٹیکس نہیں ہیں پاکستان میں, وہ کوئی بات نہیں کر سکتی. وہ انہوں نے آج مزید جو ایک اندیا دیا ہے کہ توشہ خانے کا ایک اور سکینڈل وہ انہوں نے بریک کیا ہے کہ جی یہ ایک ہیروں کا ہار جو ہے وہ 2 کروڑ تھا اور 22 کروڑ کا بیچا گیا, اور پھر یہ ڈسکوالیفیکیشن جس طرح کے اس کیس میں عمران خان پہلے بھی ہو گئے ہیں اور بچ ہی نہیں سکتے. تو یہ کتنا سیریس معاملہ ہے توشہ خانے والا؟ کیونکہ ہماری یہ تو ایسے مذاق ہی ہے نا کہ آپ شروع ہوئے بنیادی طور کے اوپر جو بندے بھی عمران خان کو جانتے ہیں ان کے اوپر پتہ ہے کہ کرپشن کے ایلیگیشن عمران خان پہ کیا لگائی نہیں جا سکتا. صرف یہ جو کیسز کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں نا, ان کی کوشش ہے کہ یہ عمران خان جب کورٹس میں جائیں یا نوٹسز ہوں یا آپ جیسے پروگراموں میں ذکر ہو تو کم از کم ایک ذکر ہوتا رہے کہ نہیں ادھر بھی جناب اپنا جو ہے. اس کے علاوہ یہ ایک پروپیگنڈا وار ہے, یہ تو اس کی کوئی ریئلٹی تھوڑی ہے. لیکن ان کو پتہ نہیں ہے, لوگ بڑے سیانے ہیں. اب وہ 85 والا دور تو نہیں رہا, 90 والا دور تو نہیں رہا کہ آپ نے 8-10 رپورٹر جو ہیں ان کو اپنے پاس پلاٹ دے دیے, کسی کو جو ہے وہ لفافہ دے دیا, کچھ کر دیا. تو اب تو ہر آدمی جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر رپورٹر ہے, وہ انالیسس کرتا ہے, وہ اپنا ڈالتا ہے. سو اٹس نو مور مونوپلی آف فیو. ان کا میڈیا اسٹریٹجی ان کی کیوں فیل ہوتی ہے؟ یہ ابھی تک اس میں لگے ہوئے ہیں. وہ فہد حسین کو بھرتی کر لو, وہ آگے 10 بندے بھرتی کر لے, وہ فلانی ٹویٹ کر دے گی, وہ فلانا کر دے گا. اس سے تھوڑا تو یہ چیزیں چلتی ہیں, آپ بےعزتی ہوتے ہیں روز. تو صاحب یہ عمران خان صاحب کو ایف آئی اے نے طلب کر لیا ہے 7 نومبر کو. وہ اگر فار ایگزامپل نہیں جاتے تو ان کے وارنٹ جاری کیے جا سکتے ہیں, ان کے گرفتار ہونے کا بھی امکان ہو سکتا ہے. تو یہ کوئی سیریس سچویشن ہے؟ نہیں ہے یہ تو, جس کا میں نے آپ کو بھی عرض کیا نا, اس کا واحد مقصد یہ ہے کہ لگنا لگے کہ جناب فلانا بلا رہا ہے, فلانا بلا رہا ہے, ٹی وی پہ خبر چلے, ٹکر چلے, اور اس سے ہمیں کو پتہ نہیں کچھ سہارا مل جائے گا کہ جی وہ فلانی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, فلانی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. ان انویسٹیگیشنوں کو کون پوچھتا اور ان کی کیا حیثیت اور اوقات ہوتی ہے؟ صحیح ہے. عامر صاحب آپ کی اجازت سے میں ایک سوال کرنا چاہ رہی ہوں فواد چوہدری صاحب. سر جی فواد چوہدری صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب نے جو غیر ملکی میڈیا کو انٹرویو دیا اس میں انہوں نے یہ بات کی ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ ہی ہے جو ثالثی کروا سکتی. تو یہ جاننا چاہیں گے کہ اگر ثالثی ہوتی ہے تو اس کے نکات کیا ہوں گے؟ اور دوسرا, زبان ضرور سخت تھی وزیر داخلہ صاحب کی, مگر وہ مذاکرات کے خواہاں نکلے. کیا تحریک انصاف بھی اس پیج پر آ سکتی ہے کہ مذاکرات ہو جائیں؟ یہ نا مذاکرات کی بات رانا ثناء اللہ کی تو نان سیریس ہے نا.
رانا ثناء اللہ کو تو کچھ سیریس لے گا نہیں ہے. ہم نے جس طرح پہلے بھی بات کہی ہے کہ عارف علوی صاحب کے پاس پورا مینڈیٹ ہے ہماری طرف سے. عارف علوی صاحب سے جو سیریس گفتگو ہے وہ ہو سکتی ہے, اور ظاہر ہے گفتگو ہونی چاہیے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. سیاسی جماعتوں میں, اسٹیبلشمنٹ میں گفتگو کے علاوہ کیسے معاملات جو ہیں وہ آگے بڑھ سکتے ہیں, اور گفتگو ہونے میں کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن گفتگو کا ایک ہی ایجنڈا ہے ہمارا, چاہے وہ آپ اوپن کریں, چاہے پیچھے کریں یا بیک ڈور کریں یا جو بھی کریں, وہ ہے کہ آپ نے الیکشن کرانے, اور الیکشن کی ہمیں آپ تاریخ صاحب نے دینی ہے. فریم ورک کے اوپر جو ہے وہ بات ہوگی, تو اس کو آگے رکھ کے تو پریزیڈنٹ علوی صاحب کا دفتر کھلا ہے, آپ ان سے بات کریں جا. ٹھیک ہے, میں چوہدری صاحب ایف آئی اے والے سوال پہ تھوڑا سا دوبارہ ہوں کہ چاہے یہ ایک سیاسی سٹنٹ ہی ہو, اور بہرحال ایک ایف آئی اے کو جب بلاتا ہے تو جانا تو پڑتا ہے, اگر نہیں جاتے تو پھر کیا عدالت سے آپ اس کے لیے ریلیف لیں گے کہ سمپلی اگنور کریں گے اس کو؟ عامر, یہ تقریباً میرا خیال ہے کہ 7واں نوٹس ہے ایف آئی اے کا, کوئی نیا نہیں ہے. تو جس طرح باقی ٹریٹ ہوئے ہیں یہ بھی ٹریٹ ہو جائے. چلیں, بس لاسٹلی میں یہ پوچھوں گا کہ ابھی سب سے بڑا جو سوال یہ ہے کہ یہ اس کی گرینڈ اسٹریٹجی, ایک تو یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ بالکل حالات جس طرح چلتے ہیں چلنے دیں. ظاہر ہے یہ زیادہ عرصہ افورڈ نہیں کیا جا سکتا کہ ساری جی ٹی روڈ بند رہے, اور بعد میں اگر پنڈی اسلام آباد کے لوگ بالکل سارے ایگزٹ اور انٹری پوائنٹس, یہاں سے اندر سے بھی کنٹینر لگے ہوئے ہیں اور باہر سے آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, تو یہ بند ہو جاتا ہے تو سیریس معاملہ ہے. کیا یہ حالات پہ چھوڑ دیا گیا ہے کہ یہ حالات خود اپنے ڈائنامکس پکڑیں گے اور کچھ نتیجہ نکلے گا, کہ کوئی سالڈ اس کے پیچھے اسٹریٹجی بھی ہے کہ جی یہ یوں کر کے میانڈر کریں گے, آپ کچھ نتیجہ نکالیں گے؟ یہ سالڈ اسٹریٹجی ہے, یہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے. یہ تقریباً ہم یہ جب پہنچیں گے اسلام آباد پہنچنے کے 48 گھنٹوں بعد ہم اگلی اسٹریٹجی اناؤنس. اچھا, وہ اناؤنس کریں گے. بہت بہت شکریہ چودھری صاحب. تھینک یو سو مچ فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود. عامر صاحب, یہ جو انتخابات کے حوالے سے بات چل رہی تھی, اس میں تو انہوں نے یہ بھی الزام لگایا تھا رانا ثناء اللہ صاحب نے کہ عام انتخابات جن کی آپ بات کر رہے ہیں تو یہ تو تب پتہ چلے گا نا جب الیکشن ہوں گے, تو پتہ چلے گا, کیونکہ صوبائی حکومتیں کتنا انوالو ہوتی ہیں بائی الیکشنز کے اندر, وہ ساری ڈیٹیلز ہمیں پتہ ہوتی ہے. اس لیے یہ نہ کہیں کہ آپ لوگوں کی میجورٹی یا یہ لوگ آپ لوگوں کو پسند کر رہے ہیں. نہیں, وہ ابھی الیکشن کا اصل میں ایک تو ظاہر ہے ڈیٹ ہے, پی ٹی آئی والے ارلی الیکشن چاہتے ہیں, مگر زیادہ امپورٹنٹ ہے رولز آف دا گیم, کہ کیسے جو ہے الیکشن کمیشن بڑا کنٹروورشل ہو گیا ہوا ہے. اس کے بعد باقی کیئر ٹیکر گورنمنٹس اس صورت میں بنیں گی. پھر جو ہے ساری پاکستان میں گو کہ قانونی طور پہ ضروری نہیں ہے کہ صوبوں میں اور سینٹر کے اندر ایک وقت پہ الیکشن ہو. لیٹ سے اگر پیپلز پارٹی نہیں مانتی نون لیگ کے ساتھ, اور وہ کہتے ہیں جی ہم تو اپنے 5 سال مکمل کریں گے, ہمارے پہ تو کوئی پریشر نہیں ہے, تو وہ کیا ہوگا؟ سو یہ کافی سارے سوالات ہیں. دوسرا آپ نے دیکھیں کہ بڑی چالاکی کے ساتھ انہوں نے بائی الیکشن کروا لیے, اور جو ہے بلدیاتی الیکشن جو ہے نا وہ پوسٹ پون کروا لیے. تو وہ عجیب سا ایک وہاں پہ ہے. دوسرا ایک ہے, میں قانونی ایک پہلو ہے اس کا, کہ میں اس سے پوچھنا چاہوں گا اپنے کسی سے کہ سینسز کا بھی ایک ایشو تھا, کیونکہ لاسٹ جو الیکشن تھے وہ سینسز تھے وہ کنٹروورشل ہو گئے تھے, اور وہ 2018 کے الیکشن اس پروویزو کے ساتھ کروائے گئے تھے کہ جناب اس کے بعد اگلا الیکشن اس سینسز ہوگا. تو سینسز ابھی ہوا نہیں, اور یہ سی سی آئی کا ڈیسیجن ہے جس پہ پی ٹی آئی نے بھی اس کے اوپر ہاں انڈورسمنٹ دی ہوئی ہے. تو اگر وہ ضروری ہے تو سینسز میں تو منیمم اگر بہت زور بھی لگائیں تو 6 سے 8 ماہ لگ جاتے ہیں, اور اس کے لیے پھر ڈیلیمیٹیشن ہونے کی بھی ضرورت ہے. پتہ نہیں اس کا لیگل امپیڈیمنٹ کتنا بڑا ہے, پر یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے جس پہ کسی کی ابھی تک نظر نہیں پڑی. صحیح ہے, ٹھیک ہے, کوشش کریں گے کہ اس کا جواب بھی حاصل کر لیں. ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں ابھی عامر صاحب, ایک بریک سے ہم واپس آئیں گے, گفتگو یہیں سے آگے بڑھے گی, مگر اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی اکانومی کس نہج پر اس وقت کھڑی ہے اس کے اوپر بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے.
ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदेद कहेंगे। मईशत से मुतालिक बात करने जा रहे हैं, मगर इससे पहले मैं आपके साथ तारुफ करा दूं। इस वक्त सीनियर सहाफ़ी और मुआशी तज्ज़ियाकार हैं शहबाज राना साहब, वो भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच आपके वक्त के लिए। आमिर साहब, महंगाई के हवाले से बात कर लेते हैं। मईशत डेफिनेटली इससे जुड़ी हुई है। पाकिस्तान के अंदर मौजूद हर एक शख्स का मेयार ज़िंदगी बेहतर होना चाहिए, यही स्लोगन है जो हर पाकिस्तान के अंदर आने वाली सियासी जमात लेकर आती है इक़्तिदार के अंदर। मौजूदा गवर्नमेंट ने जो इनिशिएटिव्स लिए हैं, आपको लगता है कि किसी सतह पर किसी आम शख्स का मेयार ज़िंदगी बेहतर हुआ है बावजूद इसके कि वो नीचे जा रहा है? मैं ये शहबाज राना साहब जो हैं, ये हमारे मेरा ख्याल है पाकिस्तान के जर्नलिज्म के अंदर टॉप रैंकिंग जो हैं, मैं इनको मानता हूँ कि ये इकनॉमिक कॉमर्स जर्नलिस्ट हैं। सो इनका ओपिनियन चाहूँगा कि इनसे पहले ले लें तो हमारी राय तो आती रहेगी। शहबाज, थैंक यू फॉर टेकिंग आउट टाइम फॉर अस। सर बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इनवाइट किया, थैंक यू वेरी मच। जी शहबाज, अभी प्रॉब्लम ये है कि सारा मुल्क जो है ये लॉन्ग मार्च में लगा हुआ है और सियासत इतनी ज़्यादा इंतशार का शिकार है, जबकि आम आदमी बहुत बुरे हालात हैं उसके, महंगाई के, लोड शेडिंग के, गैस के। और अभी मरियम बीबी ये कह रही थी आज बयान में, उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ जब तक थे तो महंगाई जो तरक्की थी, मुल्क की ग्रोथ जो थी और मुल्क इकॉनमी यूँ ऊपर जा रही थी, और पाकिस्तान की तरक्की और नवाज शरीफ वो साथ साथ चलते हैं। और मुझे जो याद पड़ता है कि नवाज शरीफ साहब ने ऑलमोस्ट ठेके पे दी हुई थी डार साहब को, और बल्कि मिफ्ता इस्माइल साहब ने और शाहिद खाकान अब्बासी के दौर में उन्होंने फिर भी काफ़ी सारी मैक्रो करेक्शंस की थी। ये एक तो मेरी ये अंडरस्टैंडिंग है। और दूसरा कि ये जो हमें डार साहब को लगा के ये काफ़ी सारी पॉलिटिकल मनूवरिंग ज़्यादा हो रही है, और एट द कॉस्ट ऑफ सम टाइम मैक्रो इकनॉमिक्स। आम आदमी मैक्रो नहीं समझता कि वो उसकी जो सियासी फ़वाइद जिससे बड़े हासिल हो जाते हैं, मगर उसके ज़रिए मज़ीद आप कर्ज़ों में जुड़ जाते हैं, उसके बाद मज़ीद महंगाई हो जाती है। तो ये अभी जो शुमारियात की जो आज लेटेस्ट फिगर्स आए हैं, आई एम श्योर आपने पढ़े होंगे कि महंगाई की शरह जो है 17.4 से बढ़कर 26.6% बढ़ गई है। उस तरह ही जो है गुज़श्ता माह में महंगाई की शरह 23.18% थी, तो अभी 29 जो है ना, उसमें ज़्यादा ख़तरनाक बात यह है कि शहरी इलाकों में तकरीबन 25% है, मगर दही इलाकों में 30% के करीब है। तो पूरी इसके अंदर ये लिस्ट नीचे चल रही है कि प्याज, टमाटर, फल, सब्जियां, चाय, आटा, चावल, दाल, मूंग, इन सब की प्राइसेस में जिस तरीके से होशरुबा वो महंगाई हुई है। तो एक तो इस पे कमेंट करें ओवरऑल कि ये जो डायनामिक्स इसके पीछे क्या चल रही है। दूसरा कि ये क्या महंगाई की वजूहात जो हैं, ये नोट छापे जा रहे हैं क्या, ऑफ कोर्स सैलाब और वो मसाइल भी समझते हैं। आमिर साहब बहुत शुक्रिया आपका। देखिए इसमें असल बात आपने खुद ही कर दी। तो यहाँ पे एवरेज जब महंगाई का आप नंबर लेते हैं तब भी वो चीज़ आप असल जो मसला है वो छुप जाता है। आपने खुद ही बता दिया कि देहातों में तकरीबन 30% महंगाई की शरह है, और उसके अंदर भी अगर फूड इन्फ्लेशन पे चले जाएं तो देहातों में फूड इन्फ्लेशन, हालांकि देहातों में सप्लाई बेहतर होती है, लोगों की खेतों तक रसाई होती है, देहातों में जो फूड इन्फ्लेशन है वो 37% है। और अगर आप फर्दर आप नंबर्स को देखना चाहें, मैं बहुत ज़्यादा लोगों को अलार्म नहीं करना चाह रहा, जो पेरिशेबल आपकी जो खाने पीने की अशिया हैं उनके अंदर जो महंगाई की शरह है वो 70% है। तो पाकिस्तान का तकरीबन आपको पता है कि हमारी तकरीबन 30% हमारी जो आबादी है, अभी जो नंबर्स आए हैं पोस्ट डिजास्टर नीड असेसमेंट की जो रिपोर्ट सैलाब की आई है, उसके बाद तकरीबन 91 लाख लोग मज़ीद महंगाई की वो गुर्बत की सतह से नीचे चले गए। तो इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान में 30% आबादी जो है इस वक्त वो आपकी गुर्बत की सतह से नीचे रह रही है। इसके अलावा कोई 20% आबादी ऐसी है जो वल्नरेबल होती है, इस लाइन से थोड़ा सा ऊपर होती है। तो ये जो मैंने आपको नंबर्स बताए और आपको आज आपने नंबर सारे रिपीट किए हैं जो पीबीएस ने रिलीज किए हैं, पाकिस्तान की आधी से ज्यादा आबादी जो है इस वक्त महंगाई से बहुत बुरी तरह मुतासर हुई है, और ये एवरेज आउट होने में वो सारी चीजें छुप जाती हैं। आप देखिए प्याज की कीमतें इस वक्त पिछले साल के मुकाबले में 220% ज्यादा है। टमाटर की जो टमाटर की कीमतें 220% ज्यादा हैं और प्याज की कीमतें 165% ज्यादा हैं।
تو یہ کیا وجہ ہے کہ ہم جو 3-4 بڑی کموڈیٹیز ہیں جو کچن میں استعمال ہوتی ہیں اور تقریباً ہر آپ کی امپورٹنٹ جو آپ کی ڈش ہوتی ہے اس میں وہ استعمال ہو رہی ہوتی ہیں، ہم ان کی سپلائیز کو بھی بہتر نہیں کر پا رہے؟ کیا ایسی وجہ ہے کہ جب سڈنلی کوئی دباؤ آتا ہے، حکومت کی تھوڑی سی حرکت میں آتی ہے، تو آپ کی ایک دن میں 50 روپے فی کلو پیاز کی قیمت کم بھی ہو جاتی ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ اسپیکولیشن کہیں بھی ہو رہی ہے، کہیں پہ صوبائی حکومتیں، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جو کل پرائم منسٹر بھی کہہ رہے تھے فوڈ کنٹرول ہے، جو پرائس کنٹرول کا جو ایک نظام ہے وہ صوبوں کا کام ہے، وفاقی حکومت کا کام ہوتا ہے اس کی سپلائیز امپورٹ آپ نے دیکھنی، اگر آپ کی ڈومیسٹک آپ کی سپلائیز کم ہے تو امپورٹس کی اجازت دے کے اس کو بیلنس کرنا ہے. تو یہاں پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی ایک بڑی آبادی جو ہے، آدھی سے زیادہ جو آبادی ہے وہ جس کا پہلے ہی انکم کے لیولز بہت کم ہے، دیہاتوں میں تو انتہائی کم ہوتے ہیں، ریلیٹیولی سورس آف انکم کم ہوتے ہیں، انکم کنسنٹریٹ ہوتی ہے چند گھرانوں میں، بڑے گھرانوں میں، باقی تو بیچارے اپنی روزی روٹی پوری کر رہے ہوتے ہیں. تو 70% اگر آپ کے ملک کے اندر پیرشیبل فوڈ آئٹمس کی قیمتیں بڑھ جائیں گی تو یہ لوگ کدھر سے کھائیں گے اور کیا کریں گے؟ اس کے اوپر سونے کے اوپر سہاگا یہ ہے کہ 70% تو آپ کی فوڈ انفلیشن ہوگی پیرشیبل فوڈ کے اندر، آئٹم کی جو اشیاء کھانے پینے کی آپ کی ہیں، آپ کی سبزیاں ہیں، آپ کی فروٹس ہیں، جو آپ کی ٹرانسپورٹ گروپ ہے جس میں آپ کی ساری یہ آپ کی لاجسٹکس یہ چیزیں آ جاتی ہیں، اس کے اندر عامر متین صاحب مہنگائی کی شرح تقریباً 54% ہے. تو آپ نہ آپ کی موومنٹ جو ہے وہ چیپ رہی ہے، نہ آپ کا کھانا پینا چیپ رہا ہے، تو آپ سروائیو کیسے کریں؟ اور اس سارے حالات کے اندر ملک کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، اگر اس کو میں پولیٹیکل اکانومی کی بات کروں تو جو لانگ مارچ ہو رہا ہے، جو اصل مسائل ہیں پاکستان کی اکانومی سے کہ اس سے جو لوگوں کی توجہ ہے وہ ہٹ گئی ہے. ہر جو شخص ہے وہ یا تو اپنا اقتدار بچانے کے لیے لگا ہوا ہے یا وہ کچھ اور معاملات میں لگا ہوا ہے، اور کسی کو اقتدار چاہیے، کسی کو اقتدار بچانا ہے. اس چکر میں پاکستان کی آبادی کا بہت سیویئرلی افیکٹ ہو رہی ہے اور کسی کو پرواہ نہیں ہے. ہم اگر لو اینڈ مڈل انکم گروپ اور مڈل انکم گروپ کو چھوڑ بھی دیں، ہم وہ طبقہ جو اللہ کا شکر ہے ہمارا انکم لیولز بہتر ہے، ہمیں اس دفعہ ہیٹ عامر متین صاحب فیل ہو رہی ہے. اس میں جو گلوبل آپ کے جو سرکمسٹانسز ہیں، جیسے عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں اوپر گئیں، وہ ایک فیکٹر اپنی جگہ پہ ہے. اس سے ہٹ کے پاکستان کے اپنے مخصوص فیکٹرز ہیں. یہ مہنگائی کیوں بڑھ رہی ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. مہنگائی بڑھنے کی سب سے بڑی وجہ اس وقت جو ہے شہباز، میں آپ کی تھوڑی سی ایک اور محدود وقت ہے، میں کوئکلی آپ کا ویو لینا چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے 1800 ارب روپے کا ایک کسان پیکیج ہے، بڑی اچھی بات ہے، بڑا ضروری تھا کہ کسان بھائیوں کے لیے ایک ریلیف پیکیج آتا، مگر یہ 1800 ارب روپیہ یہ نکال پائیں گے؟ یہ اس کی بجٹنگ کیسے ہوگی؟ میں اس کو ذرا سمجھنا چاہتا ہوں. سر یہ بھی ایک کھوکھلا نعرہ ہے. اگر جو 1800 ارب روپیہ ہے، کیا قرضوں میں جو دینا ہے وہ تو کمرشل بینکوں میں دینا ہے. کل ہمارے دوست ثناء اللہ خان صاحب جو ڈان کے لیے کام کرتے ہیں، انہوں نے جو اصل کل کا جو ایونٹ تھا اس کا جو کرکس تھا ثناء اللہ صاحب کے سوال کے اندر تھا، جس کا ایک سیٹسفیکٹری رپلائی نہیں آیا. دیکھیں، یہ 1800 ارب روپیہ بینکوں نے قرضہ دینا ہے. اس سال 1400 ارب تھا، اگلے سال وہ 1800 کر دیں گے. جو کسان جاتا ہے وہ کس شرح سود کے اوپر وہ قرضہ لیتا ہے؟ وہ چند ایک کو چھوڑ کے کہیں بھی آپ نے تھوڑا بہت اگر سبسیڈائز کیا، اس کی رقم انہوں نے بہت کم رکھی ہوئی ہے. باقی تو قرضہ آپ کو ہائیلی ایکسپینسو ریٹس کے اوپر مل رہا ہے. نمبر 1 اس کا حکومت کے بجٹ کے اوپر اس سبسڈی کی مد میں وہ بھی انہوں نے بہت مخصوص چھوٹا سا ایک اس کا پورشن رکھا ہوا 20% ارب یا جتنا مجھے ایگزیکٹ نمبر یاد نہیں ہے. اس کے علاوہ وہ ڈائریکٹ جو ہے وہ جو کسان ہے اس کو وہ بینک سے لے رہا ہے. ان کا اس میں کیا رول ہے مجھے اس کی سمجھ نہیں آ رہی. نمبر 1. نمبر 2 جو ہے آپ کا ان کا کچھ انہوں نے جو کھاد کی پرائسز کے اوپر بھی ہے، اب وہ ایک اچھا اقدام آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ جہاں پہ آپ کی قیمتیں ڈی اے پی کی بھی بڑھ رہی تھی، بوری کی اور یوریا کی بھی بڑھ رہی تھی، وہ انہوں نے کمٹ کیا ہے کہ ہم 2000 روپیہ یا 2500 روپے کی بات ہو رہی ہے. آج کچھ لوگوں کو میسج 2000 روپے کے بھی گئے گورنمنٹ کے نمبر سے، تو فی بوری یا 50 کلو کی جو بوری ہے اس کی قیمت کم کرنا چاہ رہے ہیں. یہ ایک اچھی بات ہے. اس میں صرف ایک چیز دیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو 2000 یا 2500 روپیہ فی بوری کم ہو رہی ہے، اس سے پہلے پرائسز میں انکریز کتنا آیا تھا؟ کیا پہلے انکریز کر کے اس میں سے کچھ کمی کی گئی ہے یا جینولی اس کے اندر کچھ کمی کی گئی؟ دیٹ ہیز ٹو بی سین. میرا خیال ہے کہ پرائسز مارکیٹ میں مجھے ان کے جو ایک کسانوں کے ایک لیڈر تھے، ان کی آج مجھے کال آئی تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ پہلے مارکیٹ میں پرائسز اوپر گئے، اس کے بعد انہوں نے کمی کی ہے، تو کوئی میجر بینیفٹ ان ریئل ٹرم جو ہے وہ فارمنگ کمیونٹی کو نہیں ہوگا.
कुछ पैसा जरूर इसमें से बजट में से जा सकता है। मैं बस लास्ट क्वेश्चन कर लूं, उसके बाद सरवत ने आपसे सवाल करना है। सॉरी आपकी बात काट रहा हूं क्योंकि हमारे पास महदूद वक्त है। वो आई एम श्योर आपने भी ये खबर का पता चला होगा, मैंने भी ब्रेक की थी कि इसाक डार साहब ने जो तमाम बैंक्स के चीफ्स और स्टेट बैंक और मनी एक्सचेंज के लोग जो हैं उनको बुला के उन्हें ऑर्डर किया है कि डॉलर को 200 पे की वैल्यू पे ज़रूरी लेके जाना है। एक तो ये किस तरह कर पाएंगे, दूसरा ये डारनॉमिक्स जो है इसको जो पेंट किया जाता है कि एक चमत्कार कर देंगे और एक मिसाया आ गया है, जिससे कि एक मीनिंग ये जाता है कि मिफ्ता इस्माइल साहब जो कि मेरा ख्याल है कि बड़े मुश्किल हालात में उन्होंने बेहतर काम किया था, ये उनको अंडरमाइन करके तो अब डार साहब की ये जो फुर्तियाँ हैं इसको कैसे देखते हैं आप? सर इसमें देखिए, जो पाकिस्तान की इकॉनमी के जितने भी बुरे हालात हो, वो इतने भी बुरे हालात नहीं है कि आपका जो डॉलर है वो और रुपए की जो वैल्यू वो इस वक्त 220 से 222 रुपए के करीब जो है इस वक्त आपकी 1-2 दिन से है, ये आपकी रुपए की वैल्यू नहीं है। अगर हम स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का इन्फ्लेशन से एडजस्ट करने के बाद जो जिसको रियल वैल्यू रुपए की कहते हैं वो तकरीबन वो 200 रुपए से कम बनती है। तो यहाँ तक डार साहब का मौकिफ ठीक है कि जो इकोनॉमिक फंडामेंटल्स हैं उसके सामने भी रख लें तो आपका जो रुपया है और डॉलर की प्राइस है 200 रुपए से ज्यादा एक डॉलर नहीं होना चाहिए, नंबर 1। नंबर 2, उन्होंने जो अब एक्सचेंज कंपनीज के साथ भी मुलाकात की और कमर्शियल बैंकों के साथ भी की, मेरा इसके ऊपर बड़ी स्ट्रॉन्ग रिजर्वेशन है। मेरे स्ट्रॉन्ग रिजर्वेशन ये हैं कि वो जो कल बैंकों के नुमाइंदे इनके सामने बैठे हुए थे उनमें से ज्यादातर को स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने करेंसी मैनिपुलेशन के ऊपर शो कॉज नोटिस दिया हुआ है। तो वो तो जिनको हम अक्यूज कर रहे हैं कि उन्होंने बर्बादी कर दी, वो 240 रुपए पे एक डॉलर ले गए और उन्होंने अरबों रुपया बनाया, अरबों रुपया, और उनके मैनी टाइम मल्टीपल उन्होंने किया अपने प्रॉफिट को फॉरेन एक्सचेंज की जो उनकी अर्निंग्स थी। तो उनके साथ डार साहब क्यों मिले? उनसे मिलने से पहले क्या स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को उनको जो शोकाज किए उसके ऊपर उनको जुर्माने नहीं लगने चाहिए थे, ताकि और उनको आगे उनको स्नब किया जाता, बजाय कि आप उनसे जाके कह रहे हैं कि आप उसकी डॉलर की प्राइस को नीचे लेके आए। जहां तक बात आ गई डारनॉमिक्स की, अभी आमिर साहब डार साहब की पॉलिसीज का इम्पैक्ट अभी नहीं आना शुरू हुआ। अभी जो भी रुपए की कदर में अच्छा बुरा हो रहा है उसमें जो सिर्फ इनके आने से फर्क ये पड़ा कि मिफ्ता इस्माइल साहब का एक वीक पॉइंट जरूर था, बाकी उनकी इकोनॉमिक मैनेजमेंट बड़ी अच्छी थी। हम उसको मैंने खबरों में भी और प्रोग्राम में भी इस चीज को कहा कि बेहतर एक साइड पे जा रहे थे। हालांकि वो बड़ी एक तकलीफ दह चीज थी कि वो आप जिस तरीके से सब्सिडीज खत्म कर रहे थे उसके अलावा आपके पास चारा नहीं था। लेकिन मिफ्ता इस्माइल की जो सबसे बड़ी वीकनेस थी कि जो अननेसेसरीली आपका रुपया ऊपर जा रहा था, स्पेकुलेशन हो रही थी और बैंक्स जो है वो पैसा बना रही है, वहां तक डार का फैक्टर अभी तक है जो कि एक पॉजिटिव फैक्टर। अदर देन दैट, क्या डार साहब एक उसको बहुत ज्यादा कोई अपना एक मेजर रोल प्ले कर सकते हैं? जो इनिशियल उनका तकरीबन अभी 1 माह हुआ है उसके अंदर डार साहब अभी अपने आप को वो रजिस्टर कर पाए हैं। लेट्स सी कि हुकूमत आम आदमी को रिलीफ देने के लिए क्या करती। वक्त की कमी का सामना है, बेहद माजरत, मगर शहबाज राना साहब की महाराना राय एनर्जी क्राइसिस के ऊपर भी मैं लेना चाह रही थी। सर इंशाल्लाह फिर से आपको ज़हमत देंगे। थैंक यू सो मच आपके वक्त के लिए। एक छोटी सी ब्रेक की तरह जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अरशद शरीफ कत्ल केस के हवाले से फॉलोअप आपके साथ शेयर करेंगे। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको वेलकम करते हैं। अरशद शरीफ कत्ल केस पर बात करने के लिए सीनियर सहाफ़ी सईद मिनहाज साहब नैरोबी कीनिया से हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सईद मिनहाज साहब, थैंक यू सो मच। सईद मिनहाज साहब, मुझे ये बताएगा कि कीनिया के अंदर इस मर्डर केस को लेकर तफ्तीश कहाँ तक पहुंची और अभी वहाँ पर हालिया सूरत हाल क्या है? देखिए, इसमें पुलिस अभी तक तो कोई रेगुलर, हम बार बार जो डायरेक्टर इन्वेस्टिगेशन है उनसे बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वो कोई प्रॉपर फॉर्मल अपडेट्स दें। जो आ रही हैं इन्फॉर्मेशन वो सोर्सेज के हवाले से आ रही हैं जो बहुत ज़्यादा रिलायबल नहीं है, जिसमें अभी तक जो चीज़ सामने आई है जो हाँ या ना की सूरत में ऑफिशियल्स ने किसी हद तक एक्सेप्ट की है कि पुलिस जो 4 ऑफिसर्स हैं उनकी स्टेटमेंट्स ले ली गई हैं, उनसे असला ले लिया गया है, उस असले के बैलिस्टिक्स जो हैं वो कर लिए गए हैं, और इसी तरह जो फार्म हाउस है उसका मुआयना, जगह का मुआयना जहाँ पे ये इंसिडेंट हुआ है, गाड़ी का बैलिस्टिक, गाड़ी की फोरेंसिक्स, और जो अरशद
अरशद शरीफ जहां पे रह रहा था उस जगह का सारा फोरेंसिक्स और उधर से जो कुछ वो शवाहिद इकट्ठे कर सकते थे वो उन्होंने इकट्ठे कर लिए हैं। लेकिन प्रॉब्लम जो आ रहा है यहाँ पर, वो यहाँ का मीडिया बहुत ज़्यादा शोर मचा रहा है कि दो चीज़ें हैं। एक तो चीज़ ये है कि कीनिया का अपना रिकॉर्ड जो है पुलिस इन्वेस्टिगेशंस का को बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, और इनकी जो रेपुटेशन है वो डिसअपीयरेंसेस के हवाले से, एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स के हवाले से ये बदनाम ज़माना है। क्योंकि यहाँ पर 2020 में एक फ्लाइंग स्क्वाड के नाम से पहले पुलिस यूनिट था जिसको बाद में डिसबैंड किया गया क्योंकि उनके ऊपर 3200 बंदे मारने का या डिसअपीयर करने का इल्ज़ाम था 2020 में। 2021 में इन्होंने स्पेशल यूनिट बना दिया, उस यूनिट के ऊपर अब कुछ 600 बंदों को मारने का इल्ज़ाम है, और वो 2 हफ्ते पहले अरशद शरीफ से उसको डिसबैंड किया गया है। अब जो इस यूनिट की इंक्वायरी कर रहा है उसके मुतल्लक कहा जाता है कि वो कॉन्स्टिट्यूशनली इदारा तो है लेकिन ना उसके पास इख्तियारात हैं, ना उसके पास रिसोर्सेज हैं, ना उसके पास एक्सपर्टीज हैं, और वो एक बिल्कुल जो है वो गया गुजरा सा एक इदारा है जो इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। तो एक साइड तो ये है। दूसरी साइड जो क्वेश्चन उठ रहे हैं यहाँ पे सिविल सोसाइटी के अंदर भी कि जिस मुल्क से वो भागा था, जिस मुल्क के हवाले से उसके ऊपर उसको खदशात थे अपनी जान के, उस मुल्क से टीम का यहाँ पे आना, अब ये दो कंफ्यूजन्स क्रिएट कर रहे हैं। एक तो सिविल सोसाइटी कर रही है क्वेश्चन कि वो आके यहाँ पे क्या इन्वेस्टिगेट करेंगे, क्योंकि क्राइम सीन ऑलरेडी इन्वेस्टिगेट हो चुका है और जो फोरेंसिक्स थे वो लिए जा चुके हैं। जो डेड बॉडी का पोस्टमार्टम यहाँ पे होना था वो हो चुका है और वो रिपोर्ट के अंदर वो मैक्सिमम रिपोर्ट ही ले सकते हैं। इसके अलावा तो वो क्वेश्चन मार्क पे क्वेश्चन मार्क आते जा रहे हैं, लेकिन ना पाकिस्तानी काउंसलेट या हाई कमीशन की तरफ से कोई स्टेटमेंट सामने आ रहा है और ना इंडिपेंडेंट पुलिसिंग ओवरसाइट अथॉरिटी जो है उसके ऊपर आ रहा है। आज मेरी डायरेक्टर से जो इन्वेस्टिगेशन थे वो बात हो रही है तो वो कहते हैं कि जी हमें सख्ती से मना किया गया है कि हम किसी भी केस के इशू के ऊपर ऑफिशियल कोई स्टेटमेंट नहीं देंगे। उसकी वजह जो उसने बताई, उसने कहा कि आपने देखा कि पहली रात ही एक स्टेटमेंट आती है जिसमें पुलिस एक्सेप्ट कर लेती है, 3 दिनों के बाद पुलिस कहती है कि जी नहीं, अंदर से फायरिंग हुई थी और हमारा एक कांस्टेबल जख्मी हुआ है। जब उससे पूछा कि भाई कांस्टेबल जख्मी हुआ है तो वो कहाँ पे है, उसका कोई चीज सामने नहीं आई, तो वो उसने कहा कि हमें इसी चीज के ऊपर बहुत सी चीजें जो अभी मीडिया में रिपोर्ट हुई हैं, शायद वो सारी की सारी चीजें में से 50% 60% बदल जाएं जब हम इन्वेस्टिगेशन जो हम कर रहे हैं। मैं आपको, यानी कि उसने कहा कि मैं आपको बता नहीं सकता कि क्या चेंज होगा क्या नहीं चेंज होगा, लेकिन जो मीडिया में रिपोर्ट हो रहा है वो समझ लें कि 50% भी शायद हकायक नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ी चीज थी जो डायरेक्टर जो इन्वेस्टिगेट कर रहा है IPOA का या इंडिपेंडेंट पुलिसिंग ओवरसाइट अथॉरिटी का, तो ये जो सईद क्विकली बड़ी आम तफ्तीश चल रही है मगर सवाल पाकिस्तान से तफ्तीश। आमिर साहब माजरत, वक्त खत्म हो गया मेरे पास, बिल्कुल वक्त नहीं है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह ताला फिर ज़हमत देंगे सईद मिनाज साहब को। सर अभी तक के लिए बेहद शुक्रिया। मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।